রায় ফরসামদের কে খরল সরকার আলী ভটি বাবা বাবাতে নওশান সুবাবাদ হায় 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 মাঠানি সঙ্গে লাগে গোষ্ঠী পীরা সরদার সাহেব খান কাশেম খান লেখা মামলা দিয়া বিসমিল্লাহ জি হায় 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 আছে তেন খরল না শুনাই দেখো সঙ্গে আপনি আজ নাম কাবলে ইজ্জত কাবলে ইকরাম ইজ্জতে নাম جناب ڈاکٹر صفدر عمال صاحب والی بال گراؤنڈ آمد دے ویلکم خوش آمدید اپنے دی تشریف آوری دے بے حج کر گزار اللہ تعالی جناب دی زندگی دراز کرے مہربانی رائے میاں عمران کھرل رائے فرسان ڈپٹی کھرل سروے سردار کاشف خان رائے میاں عمران کھرل بسم اللہ کھرلا کھرلا اور دنیا سنی من دے پے چلن دے چلن دے بولو چاؤ اے تا بے زال لگ گیا بچی اے دی کھڑل وا کھڑل وا بسم اللہ جی رہے دی عمران کھڑل رائے شمشاد کھڑل مرزا پیر روڈ سنی شاہ گیلانی وستی پیرا سردار صاحب خان کاشف خان لیکن بابا رضی اللہ ان شاء اللہ تھوڑی دیر تو بعد تشریف لے کے آسن تقریب دے مہمان خاص قابل عزت قابل احترام رائے خدا یار خرل ایڈوکیٹ موسا فیروز ضلع پارا والی بال گراؤنڈ آمد ویلکم خوش آمدید اپنے جی جی خوش آمدید اپنے جناب قابل عزت قابل احترام تقریب دے مہمان محترم جناب رائے کلی ناصر خرل صاحب والی بال گراؤنڈ آمد دے ویلکم خوش آمدید شہزاد خرل موسا فیروز ضلع پارا والی بال گراؤنڈ آمد دے ویلکم خوش آمدید اپنے جی تشریف آبی دے بے حج پر گزار اللہ تعالی جناب دی سر کی دراز کرے مہربانی بسم اللہ جی تشریف لے کے آئے تقریب دے مہمان خاص قابل عزت قابل احترام رائے خود آجار ایڈوکیٹ موسا فیروز ضلع پارا تشریف آبی دے بے حج پر گزار مکمل سنگٹھنا والی بال گراؤنڈ آمد تے ویلکم خوش آمدید اپنے جی تشریف آوری دا شکریہ چلو جی اللہ حامی ناصر رائے اعجاز کھڑل رائے میاں عمران کھڑل رائے شمشاد کھڑل شان قوم کھڑلا ضلع اوکاڑا بسم اللہ جی سردار کاشف خان رائے میاں عمران کھرل رائے فرزند ڈپٹی کھرل فیٹو سے کھرلانی سربنی رائے علی ریاست کھرل فیٹو میرا سونا سروے سردار صاحب خان کلیم ناصر کھرل سے والی بال گراؤنڈ آمد تے ویلکم خوش آمدید تشریف آبری نے بے حد شکر گزار با ہمراہ تشریف فرما جناب قابل عزت قابل احترام جناب رائے شہزاد شہادت خرل موزا فیروز ضلع اوکاڑا تشریف آبری دے بے حج پر گزار دید اپنے جی رائے میاں عمران خرل صفدر علی بھٹی بھٹا صاحب جاگ بھٹا صاحب جاگ شمشادی علی نہیں سٹ دے رائے فرسان ڈپٹی کھرل صفدر علی بھٹی بیاباد نوشہر زندہ باد ہائے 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 ہن میچ جسام نے ہے واپی گل مسی رائے شمشاد
اپنی امن اپنے عزیز نام سنو حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی دے حج پر گزار قوم را تشریف فرما جناب قابل احترام قابل احترام بھائی کریم ناصر خان صاحب والی بار گاہ امن تے ویلکم خوش آمدید تشریف فرما دے حج پر گزار کیا بات ہے بھٹا صاحب زندہ باد خوش آمدید اپنے جناب رائے عامر شہزاد خرل والی بال گراؤنڈ آمد تے ویلکم خوش آمدید اپنے جناب رائے فورن شہزاد خرل والی بال گراؤنڈ آمد تے ویلکم خوش آمدید رائے ادنان خرل سے مہربانی تشریف آوری دا شکریہ مہربانی جناب رائے نور آمد خرل سے مہربانی تشریف آوری دا شکریہ جی شکریہ ادا کرنے ہاں جناب رائے محمد زمان خرل سے اپنے عزیز نام سنو حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی دے بے حد شکر گزار اللہ تعالیٰ جناب دی زندگی دراز کرے مہربانی جی خوش آمدید اپنے جناب شانی کھوکھر صاحب والی بال گراؤنڈ آمد تے ویلکم خوش آمدید اپنے جی تشریف آبری دے بے حد شکر گزار جی خوش آمدید اپنے جناب رائے گلفام ایدر والی بال گراؤنڈ آمد تے ویلکم خوش آمدید تشریف آبری دے بے حد شکر گزار یہ محترم جناب محمد افضل صادق رحمانی صاحب باہمرا جناب رائے خورم شہزاد ساقی خرل صاحب اللہ تعالیٰ جناب دی زندگی دراز کرے مہربانی خرل صاحب جھٹ سے ٹکاؤ کے دے کھڑ دے تیرے لوگ کھج دور ہو جانا ہے تیرے کول گیا سمرا یا دی دا سارا ختم سرور ہو جانا ہے کوئی کوئی نہیں ٹھو ٹھیک ہے तू किधर डर के जाओ है तो कुरे ले जाओ चलो जा मोरा पै चाहिए अंदर को बाहर के और हुने उठा घर भी जाना है ने आ शोर पक्का खेल देंगे साथ में वीडियो ने भगवान है اپنے میری چنگی سب نام ਇਹਦੀ ਗੇਮ ਤਾਂ ਬੜੀ ਕਮਾਲ ਦੀ ਜੇ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ ਚੱਲੇ ਤਾਂ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਦੀ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਦੀ ਖੇਡਦੇ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਖੇਡਦੇ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਕੋਈ ਗੇਮਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਹ ਬੜਾ ਸੌਖਾ ਪਟਿੰਦਾ ਬੜਾ ਸੌਖਾ ਜੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਨਾਬ ਕਾਬਲੇ ਇਸਾਦ ਕਾਬਲੇ ਇਤਰਾਮ ਇਸਾਦ ਦੇ ਨਾਲ ਜਨਾਬ ਮੋਹਤਰਮ ਯਾਰ ਮਾਮਾ ਦੌਲਤ ਸਿੰਘ ਆਪਣੀ ਆਮ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਰਦਾਰ ਕਾਸ਼ਿਫ ਖਾਨ ਬਲੋਚ ਪਾਰਾ ਸਿੰਘ ਅਵਾਲ ਬਖਸ਼ੀ ਸਾਹਿਬੀਆਂ ਇਮਰਾਨ ਖਰਲ ਰਾਏ ਸ਼ਮਸ਼ਾਦ ਖਰਲ ਹਾਏ ਅਖਰਲ ਹਾਏ ਆਖਰਲਾ ਬਿਸਮਿਲਾ سردار کاشف خان رائفل سنگ ڈپٹی خرل کیا بات ہے پیر سنی شاہ گیلانی یہ خوش آمدید اپنے جناب قابل عزت قابل احترام عزت دماغ رائے غلام قادر خرل نمبردار موسا فیروز ضلع اکاڑا تشریف آبری نے بے حد شکر گزار اللہ تعالیٰ جناب دی زندگی دراز کرے مہربانی ہائے ہٹی ہائے بسم اللہ پیر سنی شاہ گیلانی سردار زید خان بسم اللہ جی کھرلا کھرلا اکڑ آئی دولت دا میں نہیں مردا میاں دا میں نہیں مردا دسیا نا
بلوچ بلوچ فتو